کے والدین کو صبر جمیل عطا فرما, ان کے بہن بھائیوں کو, رشتہ داروں کو, سب کو صبر جمیل عطا فرما. اور یا اللہ پاک, اس کے علاوہ پاکستان میں جو پچھلے 5 سے 10 سال میں جتنے لوگ دہشت گردی کی نظر ہوئے ہیں, ان سب کے درجات بلند فرما یا اللہ پاک.